अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मलिक टीवी में खुश आमदीद कहते हैं। आइए चलते हैं आज की एक सबक आमोज़ कहानी की तरफ। दुआ करती हूँ कि खुदा हर लड़की को इस मुसीबत से बचाए जिससे मैं दो चार हुई। मुझे याद है जब अम्मी जान का इंतकाल हुआ तो मैं अपनी हम उम्र लड़कियों के साथ छत पर गुड़ियों से खेल रही थी। इन दिनों हमारी उम्र 8 साल थी। एक बच्ची ने आकर बताया कि चलो तुम्हारी अम्मा मर गई है। मुझ पर कोई असर न हुआ क्योंकि मैं मरने का मतलब नहीं जानती थी। मैं खेलने में मसरूफ रही। अचानक रोने की आवाज़ें आने लगी तो मैं नीचे आ गई। देखा बड़ी बहन और भाई माँ की चारपाई के पास बैठे रो रहे हैं। मुझे अम्मी के मरने का मलाल न हुआ क्योंकि अम्मी काफ़ी दिनों से बीमार थीं और ज़्यादातर खाला के घर रहती थीं। अम्मी की वफ़ात के बाद अब्बा कमाने की खातिर गैर तरीके से बहरीन चले गए। वहाँ ऐसे गुम हुए कि उन्होंने फिर हमारी खैबर ही ना ली। घर में हम 2 बहनें और भाई सलीम रह गए। मेरा नाम ज़रीन जबकि मेरी बड़ी बहन का नाम खानम जान था। हम इनको जान बीबी कहा करते थे। वो माँ की तरह हमारा ख्याल रखती थी। वो घर का सारा काम किया करती थी। हमारा खाना भी वही बनाती थी। मैं सुबह स्कूल जाती, भाई भी स्कूल में पढ़ रहा था। जल्द ही हमारे घर का चूल्हा ठंडा रहने लगा क्योंकि वालिद साहब का कोई पता न था। खाला कभी कभी आकर कुछ दे जाती थीं, लेकिन वो बेचारी खुद गरीब थीं। नतीजा ये हुआ कि हम दोनों बहनों ने पढ़ाई छोड़ दी। हमारे घर के बैठक में खाला ने सलीम भाई को सामान डलवा दिया। वो दुकान पर बैठे छोटी मोटी चीज़ें, बच्चों की टॉफ़ियाँ वगैरह बेचता। यूँ रोज़ाना थोड़ा बहुत मुनाफा होने लगा जिससे चूल्हा जलने लगा। मोहल्ले वालों को भी पता था कि इनका बाप चला गया है, इसलिए वो भी ज़रूरी सामान लेने लगे। सलीम दुकान पर बैठते हुए शर्माता था, लेकिन फिर यही दुकान वाले कमाने का आसरा था। मैं दोबारा स्कूल जाने लगी। वक्त गुजरता रहा। मैंने 9वीं जमात और मेरे भाई ने प्राइवेट मैट्रिक पास कर लिया। वालिद साहब का इंतज़ार था, वो भी रफ्ता रफ्ता ख़त्म होता गया। पापा की शादी की अरशद भाई को फिक्र थी। खाला से तज़किरा किया। उन्होंने कहा कि ज़रीन ने अब तक पढ़ लिया है, अब अगर ये घर बैठे तो मैं जान बेबी को ब्याह कर ले जाऊंगी। खाला का बेटा मेरी आपा से 4 बरस बड़ा था। वो मैट्रिक पास था और ड्राइवर था। वो दिन भी आया जब भाई ने जान बीबी को रुखसत करना था। जिस रोज़ आपा की रुखसती थी, हमारे घर में थोड़े से पैसे थे और आपा के जहेज में देने के लिए कुछ न था। खाला ने इन बातों की परवाह न की और एक जोड़े में मेरी बहन को बहू बना कर ले आई। आपा के जाने से घर की रौनक जाती रही। अब सलीम दुकान पर होता और मैं घर के काम काज में मसरूफ़ होती। आप हर दूसरे तीसरे दिन हमारी खबर गिली के लिए आ जाती थी। वक्त गुजरता गया, यहाँ तक कि मैं भी बड़ी हो गई। आपा को मेरी फिक्र खाई जाती थी कि जवान बहन घर में अकेली है। वो खाला से कहती थी कि इसका रिश्ता ढूंढो। सलीम लड़का है, मगर लड़की के मामले में देर करना ठीक नहीं है। आपा ने बहनोई से जिक्र किया। इनकी दोस्ती पेशावर में एक ड्राइवर से हुई जिसका नाम हसन खान है और वो इन दिनों यहाँ आया हुआ है। अच्छा आदमी है, इसका कारोबार वसी है। आपा ने कहा कि इसको किसी रोज़ घर लाओ, इस तरह मैं इसको देख परख लूँगी, फिर ज़रीन के लिए रिश्ते की बात करेंगे। वो एक रोज़ हसन खान को घर ले आया। मुझे भी आपा ने बुलवाया कि मेहमान आया है, खाना खिलाना है, तुम अगर ज़रा हाथ पटाना। हसन ने मुझे देखा और पसंद कर लिया, इसलिए मेरे रिश्ते की बात की कि मुझे इसको इस लड़की का रिश्ता चाहिए। अंधे को क्या चाहिए, 2 आँखें। फ़ौरन इसकी रुखसती कबूल कर ली। आपा ने यह ज़रूर कहा कि अपने घर वालों को बुलवाओ, कम से कम तुम्हारे वालिदैन को ज़रूर शादी में शिरकत करनी चाहिए। इसका कहना था कि वालिदैन वफात पा चुके हैं, भाई कोई है नहीं, अलबत्ता दोस्त हैं, मैं इनको ले आऊँगा। रिश्तेदार मेरे इतने दूर से सफ़र करके आने वाले नहीं। हम कराची में रहते थे और वो पेशावर से आगे कहीं का रहने वाला था। ड्राइवर था और वो ट्रक चलाता था, लिहाजा बहनोई से दोस्ती हो गई। ताहम ड्राइवर की आड़ में कोई कारोबार भी करता था जिसका हमको इल्म नहीं था। मेरा बहनोई रियाज बहुत सादा आदमी था। वो हर किसी पर एतबार कर लेता और हर एक से दोस्ती हो जाती। हसन पर भी एतमाद कर लिया बगैर जाने, यह मालूम किए बिना कि वो कहाँ का रहने वाला है और किस खानदान से ताल्लुक़ रखता है, क्या इसका कारोबार है। सिर्फ इसकी ज़बान पर भरोसा करते हुए ज़ाहरी टिप टाप देखकर मेरा इनके साथ रिश्ता तय कर दिया गया। हसन की तरफ से निकाह में सिर्फ 2 आदमी आए
جو اس کے ساتھی تھے۔ میں دلہن بن کر حسن کے ساتھ پشاور سے آگے ایک گاؤں میں آ گئی۔ ان کا گاؤں افغان بارڈر کے نزدیک تھا۔ یہ ایک دور دراز علاقہ تھا اور یہاں کے رسم و رواج نہایت نامانوس اور میرے لیے بے حد عجیب و غریب تھے۔ یہاں شادی کے وقت عورت کو اس کے وارثوں نے سسرال والے یا اس کا خامد رقم دے کر خرید لیتا تھا، پھر وہ عورت ان لوگوں کی ملکیت ہو جاتی تھی۔ یہاں کی لڑکیاں اور عورتیں بہت خوبصورت تھیں، لیکن وہ فروخت ہونے والے اشیاء کی مانند تھیں۔ وہاں نزدیک ہی بہت بڑا بازار لگتا تھا جہاں دنیا کی ہر شے برائے فروخت ہوتی تھی۔ یہاں انسان بھی بکتے تھے۔ شاید آپ کو یقین نہ آئے مگر یہی سچ ہے کہ ہر جمعرات کو وہاں عورتوں، لڑکوں، لڑکیوں اور مردوں کی منڈی لگتی۔ ان کو خریدنے والے ان کی عمر اور شکل و صورت کے مطابق رقم دے کر لے جاتے تھے۔ خریدار اندرون ملک اور بیرون ملک سے تھے، لیکن ان میں کوئی انگریز نہیں ہوتا تھا کہ وہ لوگ انسانی اسمگلنگ کرتے تھے۔ یہاں آ کر مجھے علم ہوا کہ حسن خان کیا کاروبار ہے۔ سامان کی برادری کی آڑ میں وہ انسانی اسمگلنگ اور بردہ فروشی کا کام بھی کرتا تھا۔ حسن مجھ کو اسی گھر سے بیاہ لا کر لایا تھا۔ اس نے مجھے منڈی میں لا کر فروخت کرنا چاہا۔ کیا بتاؤں میرے دل کی کیا کیفیت تھی۔ میں اپنوں سے اتنی دور تھی کہ انہوں نے اپنے حال سے آگاہ بھی نہ کر سکتی تھی۔ مجھے اپنوں سے سب سے بڑا شکوہ تھا۔ ماں باپ تو گئے مگر رشتہ دار کیسے تھے؟ بغیر چھان بین کے انہوں نے مجھ کو ایک اجنبی سے بیاہ دیا۔ یہ تک نہ سوچا کہ خدا نہ جانے کون ہے اور میرے ساتھ کیسا سلوک کرے گا۔ انہوں نے بس ایک ذمہ داری نبھانے کی کوشش کی تھی۔ مجھے یقین تھا اگر کسی کو میری پرواہ ہے تو اور وہ صرف میرا بھائی سلیم ہے۔ وہ ضرور بے چین بے قرار ہوگا، اور یہی تھا۔ اس نے حسن کے دیے ہوئے پتے پر خط لکھے۔ جب کسی کا جواب نہ آیا تو وہ خود مجھے ڈھونڈتے پشاور آیا اور اسے پتے پر گیا، لیکن یہ پتا غلط تھا۔ وہاں حسن خان کا نام کا کوئی نہیں رہتا تھا۔ جس آدمی سے بھائی نے حسن کے بارے میں دریافت کیا اس کے قریب ایک شخص یہ سن رہا تھا۔ اس نے پوچھا کیا وہ حسن خان جو ٹرک چلاتا ہے اور کراچی سے مال لاتا ہے، کیا اس کے ماتھے پر سرخ سا نشان ہے؟ بالکل وہی۔ افغان بارڈر سے پہلے ایک مقام تھا جس لڑکی کو کراچی سے لایا ہے، اس کو منڈی میں برائے فروخت پیش کر دیا ہے۔ 5 لاکھ رقم مقرر کی ہے۔ جلدی جاؤ اور لڑکی کو خریدو۔ سلیم نے انہی دنوں ذاتی مکان فروخت کیا تھا اور بینک میں رقم جمع کرا دی تھی۔ سلیم نے ریاض بھائی کو فون کیا کہ کیا کروں؟ ریاض بھائی نے کہا جلد از جلد ATM سے رقم نکلوا لو اور ان کو لانے کی کرو۔ وہ آدمی جس نے رہنمائی کی تھی اس کا نام ارباب خان تھا۔ وہ ایک نیک آدمی تھا۔ ارباب خان ایک معزز آدمی تھا۔ وہ ایک دیندار مسلمان تھا۔ اس نے خود رقم کا انتظام کرایا اور سلیم کو اپنے ساتھ وہاں لے گیا۔ جب وہ متعلقہ علاقے میں پہنچے تو وہاں جمعرات بازار لگا ہوا تھا۔ سلیم دل میں دعائیں کر رہا تھا کہ خدا کرے میری بہن زری مل جائے۔ میرے بھائی کی دعائیں قبول ہو گئیں اور ان کو میں نظر آ گئی۔ سلیم کو ارباب نے ایک طرف بٹھا دیا اور خود اس نے مجھے حسن خان کے کارندے سے منہ مانگے دام خرید لیا۔ سچ شکر کہ اس وقت حسن خان موجود نہیں تھا۔ وہ پشاور لڑکیوں اور لڑکوں کو لینے گیا ہوا تھا۔ میں مرتے مرتے بچی تھی۔ میرے بھائی نے لے آیا۔ ایک انہونی بات ہوئی، ورنہ جو میں نے دیکھا خدا کسی کو نہ دکھائے۔ میں نے معصوم بچوں اور بچیوں کو فروخت ہوتے کے دیکھا جنہوں کالے حبشی، سوڈان اور وسط ایشیا سے خریدنے آئے تھے۔ میں نہیں جانتی کہ ان بکنے والے انسانی جانوں کے ساتھ خریدار کیا سلوک کرتے ہیں۔ وہ ان کو کس غرض سے لے جاتے تھے؟ وہ ان کو اس بازار کی زینت بناتے تھے یا غلام اور رونڈیاں بنا لیتے تھے؟ 5 لاکھ دے کر میری ملکیت حاصل کر لی گئی اور میں حالات کی بھیڑ چڑھنے سے بچ گئی، ورنہ خدا جانے میرا کیا حشر ہوتا۔ ارباب خان ہمارے ساتھ کراچی تک آیا اور یہاں میرے بہنوئی اور بھائی نے اس کو اس کی رقم ادا کر دی جو اس نے میرے عوض ادا کی تھی۔ اس طرح بڑا مسئلہ اس کی مدد سے حل ہو گیا۔ میں نے منت مانی تھی اگر خدا مجھے میرے گھر والوں سے ملا دے تو میں ہر روز عشاء کی نماز کے بعد 12 نفل شکرانہ ادا کروں گی اور عمر بھر ادا کرتی رہوں گی۔ سو میں اس رات نفل ادا کرتی ہوں۔ کبھی کبھی دعا سے ایسی مراد بھی حاصل ہو جاتی ہے جو بظاہر ناممکن ہوتی ہے۔ اللہ چاہے تو معجزہ ہو جاتا ہے۔ میں کم از کم یہی کہوں گی یہ ایک معجزہ تھا جو میرے ساتھ اللہ کی رحمت سے ہو گیا، ورنہ اس دور دراز علاقہ جگہ جہاں عام آدمی کی رسائی ممکن نہیں، کیسے میرا بھائی پہنچ سکتا تھا؟ اگر وہ کچھ دن دیر سے پہنچتا اور میرا کوئی خریدار لیتا تب کیا ہوتا؟ یہ سوچتی ہوں تو لرز کر رہ جاتی ہوں۔ اب آیا اور بہنوئی شادی کا کہتے ہیں تو ہاتھ جوڑ کر منع کر دیتی ہوں۔ البتہ سلیم کی شادی کر دی ہے
وہ لڑکی اکلوتی ہے، اس کا باپ فوت ہو چکا ہے، ان کا مکان ذاتی ہے اور بھابھی کی ماں معذور ہے، لہذا ہم دونوں بھائی بہن بھابھی کے گھر میں رہتے ہیں۔ دعا کرتی ہوں خدا ہر لڑکی کو اس مصیبت سے بچائے جس سے میں دوچار ہوئی۔ ناظرین، اگر ہماری سٹوری پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ہماری ویڈیو کو لائک کر دیں۔ بہت شکریہ۔